متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینئر انیس احمد قائم خانی نے رکین رابطہ کمیٹی کے ہمراہ جنہ گراؤنڈ عزیز آباد کا دورہ کیا اور اے پی ایم ایس او کے 34 یوم تاسیس کے سلسلے میں ہونے والے طلبہ کنونشن کی تیاریوں کا تفصیلی جائزہ لیا. رابطہ کمیٹی نے پنڈال میں موجود کارکنان سے ملاقاتیں کی اور ان سے طلبہ کنونشن کے انتظامات کی تفصیلات معلوم کی. اس موقع پر انہوں نے طلبہ کنونشن کے سلسلے میں جاری تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا. بعد ازاں انہوں نے کنونشن کے سلسلے میں دن رات مصروف ذمہ داران و کارکنان کو قائد تحریک الطاف حسین کی جانب سے شاباش پیش کرتے ہوئے کہا کہ طلبہ کنونشن ملکی تاریخ میں سنگ میل ثابت ہوگا.